अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावे कर रही है और तवातुर से कह रही है कि उनके चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान जल्द ही रिहा हो जाएंगे। कुछ नहीं तो इस महीने या अगले महीने रिहा होने का कवी इम्कान है। दूसरी तरफ ये भी देखा जा रहा है कि अदालतों से भी रिलीफ मिल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। फवाद चौधरी की रिहाई हो, दीगर केसेस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसले आना हो, इस सब को एक तरह से रिलीफ के तौर पर देखा जा रहा है तहरीक इंसाफ के लिए। इसके साथ साथ एक बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि क्या 9 मई का जो मामला था उसको भी कहीं ना कहीं ये गुंजाइश है कि माफ़ी हो जाए, या उसको पसे पुश डालकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो केसेस हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो मामलात हैं, ताल्लुकात हैं, उनके ऊपर चीज़ें आगे बढ़ सकें। अपने तज्ज़ियाकारों के सामने हम यही सवाल रखेंगे। लेकिन ये भी आपको बताते चलें कि ज़राए ये दावा करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की पोजीशन 9 मई से मुतल्लिक अभी तक वही है जो पहले थी, उसमें कोई तब्दीली नहीं आई है, पहले वाली पोजीशन ही बरकरार है। ऐसे में जो दावे किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात में कुछ ब्रेक थ्रू हो सकता है, बेहतरी आ सकती है, या कुछ ना कुछ लचक दिखाई जाएगी, किस हद तक इम्कान है और क्या होना चाहिए भी या नहीं। इस डिस्कशन के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं महमल सरफराज साहिबा, मज़हर अब्बास साहब मेरे साथ स्टूडियोज़ में हैं, और इस्लामाबाद से फ़खर दुरानी साहब और सलीम साफ़ी साहब हमारे साथ हैं। महमल, आप सबसे पहले कहिएगा, क्या समझती हैं किस हद तक गुंजाइश है इस वक्त तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट में कुछ बर्फ़ पिघलने की? और ये भी कहिएगा, एक बड़ा यहाँ पर फैक्टर 9 मई ही है, बाकी सारी चीज़ें एक तरफ, बट उस दिन जो हुआ यही कहा जाता है बार बार कि उसको भुलाना या उसको माफ़ करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। क्या समझती हैं, 1 साल हो गया, बहुत हो गया, केसेस भी हो रहे हैं, उस सिलसिले में कुछ ना कुछ लचक दिखाई जानी चाहिए? देखिए लीना, वैसे तो पाकिस्तान के अंदर ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा कहा जाता है कि सियासी जमात जो है उसको रूल आउट कर दिया जाता है कि ये इनका कोई फ्यूचर नहीं और ये ख़त्म हो गए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इवेंचुअली जो है हमने देखा है कि जिसके ऊपर भी क्रॉस भी लगे तो फिर भी बातचीत जो है वो होती ज़रूर है। इस्टेब्लिशमेंट कभी ना कभी दरवाज़ा जो है वो खुलता है और वो आगे बातचीत होती है। लेकिन मैं अभी जो आपका ये सवाल है कि इसके अंदर कितना हो सकता है, लचक दिखाई जा सकती है कि नहीं, जहाँ तक हमने रिपोर्ट्स भी देखी हैं, ज़राए से भी हमने बातें सुनी है कि 9 मई के ऊपर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट लचक दिखाने के किसी मूड में नहीं है। यानी कि बेसिकली जब तक कि पीटीआई खुद आगे बढ़कर, वो जिस तरह पीटीआई तो बेसिकली ये क्लेम करती है ना कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और ये उन्होंने किया ही नहीं, लेकिन उनका ये है जो इस्टेब्लिशमेंट के ज़राए तो यही कहते हैं कि वो ये चाहते हैं कि पीटीआई माने तो सही कि जो चीज़ हुई थी 9 मई को उसके अंदर उनके अपने लोग मुलव्विस थे और किस तरीके से, और उसके ऊपर कोई वो यानी कि इजहार नदामत करें और फिर उस चीज़ को आगे बढ़ जा सकता है। अच्छा, उस चीज़ को छोड़े अगर आप वैसे भी देखें कि इनका आपस में किस तरीके का होगा, मेरे ख्याल में एक हाइब्रिड सिस्टम जो है 2017-18 के बाद जिस तरह 2018 में लाया गया और वो अब हमने देखा कि उसके बाद भी चलता रहा, आज भी चल रहा है, आज हाइब्रिड 2.0 जो है वो चल रहा है। तो बेसिकली उसके लिए ये जो एस्टैब्लिशमेंट है इनका यही है कि हाइब्रिड निज़ाम ही चलता रहेगा पाकिस्तान के अंदर, उनका प्लान यही है। आगे का हमें नहीं पता, हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन भी करते हैं कि कब हकीकी जमहूरियत जो है वो वापस आएगी और कब ये हाइब्रिड निज़ाम जो है रोल बैक होगा, लेकिन फिलहाल तो हाइब्रिड निज़ाम चल रहा है। हुआ ये कि 2018 में हाइब्रिड निज़ाम में उन्हें एक पार्टनर मिला, अच्छा, और वो उसकी वजह से जो है वो उनको उसकी सुक्की भी उठानी पड़ी, क्योंकि फिर जिस तरीके से हमने देखा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद भी पूरा का पूरा जो इल्ज़ाम इमरान खान साहब ने जिस तरह का बयानिया बनाया, फिर वो जिस तरह से अटैक करते रहे एस्टैब्लिशमेंट, जो लोग उनको लेकर आए थे, जिन्होंने उनके ऊपर सारा कुछ उन्हें फैसिलिटेट किया, प्रोजेक्ट इमरान लॉन्च किया, उन्हीं के ऊपर उन्होंने अटैक भी किया, फिर उनसे राब्ते भी किए, लेकिन फिर भी अटैक करते रहे, बुली भी करते रहे। तो ये जो अटैक और बुली करने की पीटीआई की एक जो आप कह ले पॉलिसी है, मेरे ख्याल में पीटीआई को लगता है कि ये उनके लिए फायदेमंद है, लेकिन मुझे लगता है कि ये उनके लिए नुकसानदेह है इवेंचुअली, क्योंकि खासतौर पर 9 मई के वाकयात के ऊपर जो है इस तरह की ये चीज़ चल नहीं सकती। हाँ, एक केस हो सकता है कि जिसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट जो है दोबारा उनसे उसी तरीके से मुज़ाकरात करे, उसी तरीके से बातचीत करे, वो ये कि ये हुकूमत अगर इकोनॉमिकली परफॉर्म ना कर सके, अगर ये डिलीवर ना कर सके, हमने देखा था यही 2018 के बाद भी पता कि इमरान खान की गवर्नमेंट नहीं कर सकी थी परफॉर्म, तो एक पब्लिक बैकलैश आया था जिसकी वजह से उन्होंने अपने आप को डिस्टेंस कर लिया। मैं पूछना चाह रही थी, कल नादिर गुरवानी से बात करते हुए रऊफ हसन साहब ने कहा कि ये तो करनी पड़ेगी, नागुज़ीर है एस्टेब्लिशमेंट के लिए
तहरीक इंसाफ से बात करना मजबूरी होगी बल्कि उनकी करना, ऐसा क्यों कहा फिर उन्होंने? देखिए लीना, हमने देखा है कि जो पीटीआई की एक पॉलिसी है वो, अब खान साहब ने भी उस दिन बताया कि उनकी बाजवा साहब से भी मुलाकात हुई। ये तो बातें खैर सामने आ भी गई थी प्रेसिडेंसी के अंदर, यानी कि एक तरफ वो उनको मीर जाफर मीर सादिक कहते थे, दूसरी तरफ उनसे प्रेसिडेंसी में जो है वो मुलाकातें भी कर रहे होते थे और गैर जमहूरी जो है डिमांड्स भी कर रहे होते थे कि इनकी गवर्नमेंट गिरा दे पीडीएम की। अच्छा, अभी भी यही है कि नाम वो ले रहे हैं आर्मी चीफ का भी, जिस किस्म के वो डायरेक्ट अटैक्स भी कर रहे हैं, बातें भी सारी अच्छा, कर बट रहे आई हैं। वांटेड टू नो कि ये जो बात है ना कि चारा ही नहीं है तहरीक इंसाफ से बात करने के, क्या वाकई में ऐसा होना चाहिए? सलीम साफी साहब ने आज जो कॉलम लिखा है ना, उसमें भी उन्होंने कहा है कि बस अब आगे बढ़ना चाहिए, ये बेहतर होगा हालात के लिए। साफी साहब, क्यों समझते हैं आप ऐसा? देखिए, एक तो हमारी ख्वाहिश है जिसका कॉलम में मैंने इजहार किया है, और दूसरा ज़मीनी हकीकत है। तो ज़मीनी हकीकत तो यही है कि अभी तक इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई की मुफाहमत के लिए कोई फ़िज़ा नहीं बनी है, और मेरी मालूमात के मुताबिक इस सिलसिले में जितनी भी बातें की जा रही हैं वो सिर्फ अफवाहें हैं। अभी तक ना उस लेवल पे कोई राब्ते हुए हैं, ना इस्टेब्लिशमेंट कोई लचक 9 मई पे दिखाने को तैयार है, और ना इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई अपने रवैये पे नज़रसानी के लिए कोई इशारा दिया गया है। इस्टेब्लिशमेंट तीसरी पार्टी से से बातचीत के लिए मजबूर तब होती है जब उसके पास कोई पार्टी अपनी लाडली ना रहे। इस वक्त मुस्लिम लीग नून के साथ कोई ऐसे मसाइल नहीं है कि जिसकी वजह से फ़ौज मजबूर हो कि वो पीटीआई के साथ मुज़ाकरात करें, और यही मामला पीपल्स पार्टी का भी है। इस वक्त पीपल्स पार्टी भी और एमक्यूएम भी दिलो जान से इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हैं। एक नया निज़ाम बन गया है, उनके नज़दीक मुल्क ठीक ठाक चल रहा है, और कोई ऐसी बात उनको नज़र नहीं आती जिस तरह के हम जैसे लोगों को नज़र आ रही है। लेकिन मैंने जो कॉलम जिस बुनियाद पे लिखा है, और आज भी मैं ये मुतालबा कर रहा हूँ कि दोनों को मुफाहमत का रास्ता तलाश करना चाहिए, क्योंकि सियासी जमातों से सियासी मैदान में तो मुकाबला कर सकती हैं, लेकिन वो रियासत के साथ लड़ने के लिए नहीं होती। इसी तरह रियासत के इदारों का काम वो मुल्क के दुश्मनों से लड़ना होता है, लेकिन अपने मुल्क के सियासी जमातों से लड़ना वो इस्टेब्लिशमेंट का काम नहीं है। इसलिए इस लड़ाई का अगर दोनों फरीकों को नुकसान हो रहा है तो मुल्क को भी नुकसान हो रहा है। तो उसमें मैंने ये तजवीज़ पेश की है कि बेहतर यही होगा कि इमरान खान साहब खुल कर 9 मई की मज़म्मत करें, एतराफ़ करें, और दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अगर मुमकिन हो तो तमाम जो लोग हैं उनके लिए माफ़ी का ऐलान कर दें, और अगर सब का मुमकिन ना हो तो एटलीस्ट पहली फुर्सत में ख़वातीन जितनी भी गिरफ़्तार हैं उनकी रिहाई का ऐलान कर दें। सलीम साफी साहब, जो आप कह रहे हैं वो बात तो बड़ी अच्छी, और अगर आप इंसानी हुकूक या जनरली देखें, रियासत माँ होती है और माँ का किरदार ऐसा ही होना चाहिए, बट क्या आपको लगता है कि ये पॉसिबल भी होगा या ये दुरुस्त भी होगा करना? क्योंकि एक तरफ तो हम ये इसका पस मंज़र देख रहे हैं, पर्सपेक्टिव देख रहे हैं, दूसरी तरफ एक राय ये भी पाई जाती है कि अगर 9 मई के वाक़े से मुतल्लिक माफ़ियाँ दे दी गई या 9 मई के ऊपर सॉफ्ट कॉर्नर दिखाया गया, तो फिर जो दुश्मन देख रहा है, जो बाकी कुव्वतें देख रही हैं, हल्ला शेरी होगी, जनरली भी इससे मुतल्लिक ये जाएगा कि आपने इतना बड़ा वाक़या हो गया और उसके ऊपर माफ़ी दे दी, तो प्रेसिडेंस क्या कायम करेगा? नहीं, उसमें भी एक चलो एक और तकसीम भी ये हो सकती है ना। देखिए, एक होते हैं मास्टरमाइंड, जो लोग सोच समझकर शऊरी तौर पर कोई इक़दाम करते हैं। एक ऐसे लोग होते हैं कि जो कि उस वक़्त मसलन उस वक़्त बहुत सारे पीटीआई के ऐसे वर्कर थे जो घर से इस इरादे से नहीं निकले थे ना, उनको पता था कि हमने मिलिट्री इंस्टॉलेशन की तरफ जाना है, तो वो बस हले गुले में और जुलूस में कि अगर आप एक जुलूस के साथ है तो वो जुलूस जिस तरफ भी चल पड़ता है उसमें आप भी उस तरफ चल पड़ते हैं। इसी तरह बाज़ ख़वातीन भी है, बाज़ लोग ऐसे भी हैं कि जो बाद में कैमरों की मदद से उस इलाके में देखे गए हैं। तो फिर कम से कम आप ये तफरीक कर लें, ठीक है, जो मास्टरमाइंड है उनको सज़ाएं दे दे, लेकिन जो मास्टरमाइंड नहीं है और आम वर्कर हैं या आम लोग हैं या किसी धोखे में उस मामले में शरीक हुए हैं तो उनके साथ फिर ये रियायत कर ले कि उनके लिए आम माफ़ी का ऐलान कर दें।
ٹھیک ہے. اچھا فخر، آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ 9 مئی کو اب پس پش ڈالا جا سکتا ہے؟ ہم اس مرحلے پر پہنچ گئے ہیں. آلسو رؤف حسن صاحب کہتے ہیں کہ پریشر ہی بڑا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر. وہ کہتے ہیں کہ جی سارے آپشنز آپ نے ایگزاسٹ کر لیے ہیں، اب آپ کے پاس آپشن بس یہی ہے کہ آپ عمران خان صاحب سے بات چیت کریں، آپ تحریک انصاف سے بات چیت کریں، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. علینا، جو سیچرڈے کو اسی رپورٹ کارڈ پروگرام میں جب آپ نے سوال پوچھا تھا عمران خان کی رہائی کے حوالے سے کہ کیا عید کے بعد یا اپریل میں یا مئی میں عمران خان کی رہائی ممکن ہے، کیونکہ اس میں بیرسٹر گوہر صاحب نے جو باتیں کی تھی، تو اس کے فوراً پروگرام کے بعد میں نے بھی مختلف اپنے ذرائع سے یہ چیک کیا کہ کیا واقعی کوئی اس طرح کی پیش رفت ہو رہی ہے، کیا اسٹیبلشمنٹ کے جو دل میں کوئی نرم گوشہ اس طرح کا پیدا ہو رہا ہے، کوئی واقعی بیک ڈور چینلز کے ذریعے اس طرح کے مذاکرات ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے. تو میری جو اطلاعات ہیں وہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، اور نہ ہی کوئی اس طرح کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کوئی ایسی سوچ پائی جاتی ہے کہ جو 9 مئی کے جو واقعات ہیں ان کے ذمہ داران اور ان کے جو ایگزیکیوٹ کرنے والے ہیں ان کو کوئی اس طرح کی معافی دی جا سکتی ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات جو آپ رؤف حسن صاحب کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی اور آپشن ہے ہی نہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے، دیکھیں یہ جو مائنڈ سیٹ ہے پی ٹی آئی کے اندر، یہ عمران خان سے سرایت کرتا ہوا یہ نچلے لیول تک بھی یہی آتا ہے کہ میں جو ہے میں ہی امپورٹنٹ ہوں. اور یہ جو اوور کانفیڈنس ہے پی ٹی آئی کے اندر، اسی اوور کانفیڈنس نے ہی پی ٹی آئی سے اور عمران خان سے 9 مئی کروایا تھا. اور اب یہ جس طرح کا اوور کانفیڈنس ان کو الیکشن کے بعد ملا ہے، جو نتائج ہیں، مجھے یہ ڈر ہے کہ یہ پھر کوئی اس طرح کا جو ہے وہ کارروائی 9 مئی کے سے ملتا جلتا کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ نہ کر دیں کہ پھر سے جو ہے یہ پاکستان میں ایک دفعہ دوبارہ سے انتشار کے جو ہے وہ راہیں کھل جائیں. آپ جب یہ ان کے نو کانفیڈنس ہوا تھا عمران خان کے خلاف، تو اس کے بعد پبلک نے جو ہے ان کو ایک اچھا رسپونڈ دیا. انہوں نے جو ریلیز کی، پھر زمان پارک کے باہر بھی جو جس طرح وہ کیا، تو عمران خان خود کو جو ہے وہ سب سے زیادہ پاپولر لیڈر پاکستان کا وہ سمجھنا شروع ہو گیا. اسی زوم میں انہوں نے وہ جو ہے 9 مئی کا اور ریڈ لائن ایک انہوں نے وہ کھینچ لی کہ عمران خان جو ہے ہماری ریڈ لائن ہے، اس کو جو گرفتار کرے گا اس کے بعد جو ہے وہ ایسی کی تیسی کر دیں گے. تو آپ نے 9 مئی کا دیکھ لیا. اب پھر یہ الیکشن کے بعد جو نتائج ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی یہ جو اوور کانفیڈنس ہے رؤف حسن صاحب، یہ اپنی سوچ ریفلیکٹ نہیں کر رہے. یہ وہ سوچ ہے جو عمران خان آگے ڈیلیور کرتے ہیں اپنے جو جن ملاقاتیوں کو، جو ان کے رہنما آتے ہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ عمران خان پھر سے اس طرح کا کوئی واقعہ نہ کروا بیٹھے اپنی پارٹی سے کہ ایک دفعہ پھر. بٹ آپ اس کو اوور کانفیڈنس بار بار کیوں کہہ رہے ہیں؟ علینا دیکھیں، یہ اوور کانفیڈنٹ ہی نہیں ہے، اوور کانفیڈنس نہیں ہے تو اور کیا ہے کہ یہ جو الیکشن کے نتائج آئے اس کے بعد انہوں نے بالکل جو ہے وہ پرواہ کرنا ملک کے ساتھ کیا ہوگا، ملک کا انجام کیا ہوگا. انہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھ دیے. انہوں نے جو اس طرح کے جو جتنے بھی اقدامات یہ کر رہے ہیں، تو یہ مجھے صرف اور صرف ان کی اوور کانفیڈنس ہی لگ رہا ہے. ادروائز کوئی ریشنل تھنکنگ کے ساتھ کوئی بھی سیاسی جماعت اس طرح کے اقدامات کر ہی نہیں سکتی بالکل جو یہ کرتے آ رہے ہیں. بٹ کیونکہ اس طرح ہم نے دیکھا پبلک میں بھی ابھی تک ان کی سپورٹ ہے، الیکشنز میں سب سے بڑی اس کی نمائندگی نظر آئی کہ ایک اچھی اکثریت تحریک انصاف کو ملی. تو کیا یہ کافی نہیں ہے کہ ایک سیاسی جماعت سے بات کی جائے یا پھر 9 مئی کے اوپر کچھ نہ کچھ گنجائش نکال لی جائے؟ کیا یہ اچھی تجویز نہیں ہے جو سلیم صافی صاحب نے ابھی دی؟ دیکھیں، سیاست میں آپ کو کچھ لینا اور کچھ دینا ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے یہ سمجھ لیں کہ میں سب کچھ ہوں اور اس کے بعد جو میں کہوں، جو میں ڈکٹیٹ کروں، آپ کو وہ سب کچھ ماننا ہوگا. یہی وہ جو مائنڈ سیٹ ہے جس کے ساتھ عمران خان چل رہے ہیں. وہ نہ کسی جو دوسری سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ مل کر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اور صرف جو اسٹیبلشمنٹ ہے اسی کے ساتھ ہی وہ بات کریں گے، کیونکہ جو اختیارات ہیں وہ صرف اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہیں. تو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جب آپ دوسرے جو اپنے جو سیاسی میدان میں حریف ہیں ان کو کچھ سمجھنا ہی چھوڑ دیں کہ یہ بھی کوئی چیز ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ پھر اپنے لیے راہیں آپ جو ہے مسدود کرتے جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جو 9 مئی کا بھی آپ اگر اس طرح کے واقعات کر کے بیٹھے ہوں تو اس کے بعد یہ میرا خیال ہے کہ یہ اپنی تمام تر جو راہیں ہیں یہ بند کرتے جا رہے ہیں. میں صاحب آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے، خاص کر 9 مئی کے تناظر میں جو ہم بات کر رہے ہیں، کیا آگے بڑھ جانا چاہیے اس چیز سے اور اس کو، یا پھر بہتر طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے؟ دیکھیے 9 مئی کا واقعہ بہت بڑا واقعہ ہے اور کسی بھی واقعے کو آپ پس پش تو نہیں ڈال سکتے. لیکن سوال یہ ہے کہ پچھلے 11 مہینے میں ہوا کیا ہے 9 مئی کے واقعے کے بعد، جس کے بارے میں ہر کوئی دوسرا کہتا ہے اوپن اینڈ شٹ کیس، ہر کوئی دوسرا کہتا ہے کہ جی سارے شواہد موجود ہیں.
تو اگر سارے شواہد ماسٹر مائنڈ کے حوالے سے موجود ہیں تو اس ماسٹر مائنڈ کا ٹرائل کیوں نہیں ہوا اب تک 11 مہینے میں؟ 9 مئی کا ٹرائل عمران خان پر کیوں نہیں ہوا اب تک؟ یہ کوئی جواب دے گا کہ ان 11 مہینے میں کیا ہوا اس ٹرائل کا؟ ایک تو یہ لاجک دی جاتی ہے کہ جی کچھ ٹرائل ہوا، سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ آپ کر لیں، لیکن فیصلہ نہیں کریں، فیصلہ روکے رکھیں۔ یہاں تو ٹرائل ہی نہیں ہوا نا، یعنی جس کی بنیاد پر ہم سارا بیانیہ بنا رہے ہیں، بالکل کسی چیز کو پس پش نہیں ڈالنا چاہیے، لیکن اس کا کوئی منطقی انجام تو پہنچائیں اس کو۔ یعنی آپ 3 مہینے میں 6 مہینے میں ملٹری کورٹس اسی لیے تو قائم کیے گئے تھے کہ آپ اسپیڈی ٹرائل کریں گے۔ کیا اسپیڈی ٹرائل ہوا عمران خان کا؟ نہیں ہوا۔ اس حوالے سے 9 مئی کی بات کر رہا ہوں میں۔ دوسرے یہ کہ اس واقعے کو ذرا میں لے جاؤں کراچی کے واقعے میں، 22 اگست 2016 آج کتنے سال ہو گئے؟ 8 سال۔ ان 8 سال میں اس ٹرائل کا کیا بنا؟ وہ جو 400 کے قریب لوگوں پہ وہ FIR کاٹی گئی، اس کا کیا بنا؟ اس میں کتنے لوگوں کو سزا ہوئی؟ اس کو آپ نے صرف 22 اگست کو ایک طرف تو آپ نے ایک جماعت کو بین بھی نہیں کیا اور اس کو اجازت بھی نہیں ہے سرگرمی کی کسی بھی۔ یا تو آپ بین کریں نا، آپ اسے کالعدم قرار دے دیں، آپ اس کو بین کر دیں ان کو۔ نہیں ہوا کیا کہ MQM پاکستان جب بنی تو MQM پاکستان کے لوگ ذرا سے ادھر سے ادھر ہوتے تو ان پہ 22 اگست ڈال دیا جاتا۔ انہوں نے پناہ کہاں لی؟ انہوں نے جا کے پناہ لی پاک سرزمین پارٹی میں۔ ایگزیکٹلی یہی چیز PTI کے ساتھ ہوا۔ یعنی ایک آدمی پر آپ نے 9 مئی کا شبہ کیا، اس آدمی نے کبھی IPP جوائن کر لی، کبھی اس نے پرویز خٹک کے ساتھ چلے گئے، کبھی اس نے پریس کانفرنس کر لی، کبھی اس نے سیاست سے کنارہ کشا کی، تو 9 مئی ختم ہو گیا ان کے لیے۔ اس طرح مقدمات نہیں چلائے جاتے، اس طرح بیانیے نہیں بنائے جاتے۔ اگر کوئی اتنا سیریس اور واقعی بہت سیریس معاملہ ہے، اس کے بہت سے پہلو ہیں اس سیریس معاملے کے، لیکن اس کو آپ صرف پولیٹیسائزیشن کے طور پہ نہیں استعمال کر سکتے، اس کو اس کی سنجیدگی سے لینا پڑے گا۔ آپ لیں اس کو سنجیدگی سے، 11 مہینے تک تو اس کو نہیں لیا سنجیدگی سے، سوائے اس کے کہ آپ نے اٹھا کے لوگوں کو بند کر دیا، آپ نے ان کا جو بھی ٹرائل کیا۔ ابھی گجرانوالہ کی ایک عدالت میں غالباً اینٹی ٹیررزم کورٹ میں کچھ لوگوں کو سزائیں ہوئیں، جی، لیکن مین لیڈرشپ جس کے بارے میں یہ سارا کچھ کیا گیا۔ بٹ سر وہ 22 اگست کا آپ حوالہ دے رہے ہیں، اس کے کیس میں بھی ہم نے دیکھا نا کہ جیسے کافی دیر تو چلتے رہے اتنے سال، لیکن پھر بعد میں اینڈ میں آ کے کیا ہوا، وہ جو فاروق ستار وغیرہ ان کو ایڈر ابیٹر کے اس میں پھر وہ بری ہو گئے جس وقت صحیح ہوا اور پھر حالات صحیح ہوئے۔ تو کیا تحریک انصاف کا بھی یہی ہوگا؟ میں ذرا ایک منٹ، فخر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں بار بار۔ فخر، میں صرف ایک بات ایڈ کرنا چاہ رہا تھا جو مظہر عباس صاحب کہہ رہے تھے کہ دیکھیں مختلف یہ جتنے بھی 9 مئی کے حوالے سے کچھ سیاسی لیڈران سے پریس کانفرنسز کرا کے IPP جوائن کرا لی، کوئی اور پارٹی جوائن کرا لی، آپ جتنے بھی دیکھ لیں یہ جو دوسری پارٹیوں میں گئے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو کوئی انوالو نہیں تھے 9 مئی کے اندر، ان کا صرف قصور اتنا تھا کہ وہ PTI کا حصہ تھے۔ جتنے بھی اس میں ایکٹیولی انوالو تھے 9 مئی کے، جو جس میں اس میں پلاننگ میں یا ایگزیکیوشن میں، ان تمام کو آپ دیکھ لیں کہ کوئی بھی نہ ان سے کوئی پریس کانفرنس کرائی گئی ہے اور نہ ہی وہ کسی اور جماعت میں گئے ہیں۔ کچھ جیل میں ہیں، کچھ ابھی جو ہے وہ ضمانتیں لے کے ابھی آئے ہیں، یا کچھ جو ملک سے مفرور تھے وہ واپس آئے ہیں۔ تو جو ہارڈ کور اس میں 9 مئی میں جو واقعات میں ملوث تھے لوگ، وہ ابھی تک ان کے ساتھ کوئی معافی کا وہ نہیں کیا گیا جو تھی۔ لیکن یہ بتائیں فخر کہ عمران خان پہ جس کو ماسٹر مائنڈ کہا جا رہا ہے، سر بٹ یہ اسٹیبلش نہیں ہوا ابھی تک۔ ان کا ایک تو یہ کہ اب تک کیس کیوں نہیں شروع ہوا 9 مئی کا، دوسرے یہ کہ 22 اگست میں بھی یہی ہوا تھا۔ 22 اگست میں سارے لوگ ملوث نہیں تھے، لیکن ان سے کہا گیا کہ اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو آپ پہ 22 اگست ڈال دیا جائے گا۔ جب PTI کے یہ لوگ جن پر کوئی وہ نہیں تھا، کبھی آپ ان سے الگ سے بیٹھ کے بات کریں، ان میں سے بہت سے لوگوں سے، ہو سکتا ہے سب کے ساتھ نہیں ہوا، لیکن ایک وہ ضرور ہوتا ہے، جھٹکا ضرور دیا جاتا ہے۔ میرا صرف یہ کہنے کا ہے کہ 9 مئی جتنا سیریس واقعہ تھا، اتنی سیریسلی، اتنی سنجیدگی سے اس واقعے کو نہیں لیا گیا اور آپ نے اس کو لٹکائے رکھا، اور ابھی بھی ہمیں نہیں پتا کہ اس کا اینڈ کیا ہوگا۔ تو سلیم صافی صاحب جو بات کہہ رہے ہیں، جس چیز کی بات کہہ رہے ہیں، وہ یہ کہ آپ کب تک ایک کیس کے اس کے اوپر آپ چلائیں گے؟ اس کے علاوہ بھی تو آپ آگے بڑھیں نا۔ جو عمران خان یا رؤوف حسن کہہ رہے ہیں، میں اس کو بالکل وہ نہیں کرتا انڈورس، اس لیے کہ وہاں تو ان کی پولیٹیکل نیریٹو بھی عجیب و غریب ہو رہا ہے ان کا۔
لیکن اس بات کے اوپر محمل کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ دن میں صافی صاحب سے ایک چیز، یا ایک سیکنڈ محمل، صافی صاحب ماسٹر مائنڈ تو ابھی تک اسٹیبلش نہیں ہوا نا، یا جو پریس کانفرنس ہوئی تھی پیچھے اس میں کچھ تانا بانا جوڑ لیا گیا ہے، تحقیقات میں کچھ آئیڈینٹیفائی ہو گیا؟ دیکھیں سزائیں اس میں ملٹری کے اپنے حد تک جتنی تھی وہ ہو بھی چکی ہیں. میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں بہت کم ایسی مثالیں ہیں کہ ایک لیفٹیننٹ جنرل کو اور کئی اعلیٰ افسران کو بیک جنبش قلم فارغ کر دیا گیا، ان کو سزائیں دے دی گئی. اسی طرح اور بھی ادارے کے اندر بہت سارے لوگ جن سے کوتاہی ہوئی تھی تو ان کو سزائیں دے دی گئی ہے. اور جو یہ والا معاملہ تو اس میں ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ کچھ لوگوں نے 9 مئی کو سیاست کے پولیٹیکل مینجمنٹ کے لیے ایک ٹول کے طور پر بھی استعمال کیا. لیکن جس طرح فخر کہہ رہے تھے کہ جو پرومیننٹ نام ہے جو اس میں مثلاً پرویز خٹک تھے، تو پرویز خٹک پہلے سے ہم سب لوگ کہا کرتے تھے جب اس نے یہ نہیں بھی کیا تھا کہ پرویز خٹک اس میں ملوث نہیں ہے، یا پرویز خٹک جیسے لوگوں کے ساتھ اس پلان کو شیئر نہیں کیا گیا تھا، یا شیخ رشید جیسے لوگوں کے ساتھ اس پلان کو شیئر نہیں کیا گیا تھا. تو وہ ہاں ابھی تک مقدمات کیوں نہیں ہو رہے؟ ملٹری کورٹس بن گئے ہیں، ملٹری کو خود بھی جلدی ہے، لیکن اعلیٰ عدلیہ کے قدغن کی وجہ سے وہ مقدمات اس سپیڈ کے ساتھ ان کا فیصلہ نہیں ہو رہا. اچھا محمل کچھ ایڈ کرنا چاہتی ہیں؟ علینا میں 2-3 چیزیں چھوٹی وہ یہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم یہاں پر بات یہ کر رہے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے ان کے حالات آپس میں ٹھیک ہو جائیں گے. جیسے صافی صاحب بھی کہہ رہے ہیں ہونے بھی چاہیے. پولیٹیکل ایک سٹیک ہولڈر ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، آپ اس کو اس طریقے سے ان نیچرلی ختم کر نہیں سکتے. اور میں نے بھی شروع میں کہا کہ ایسے سیاست کسی کی ختم نہیں ہوتی، نہ سیاستدانوں کی، نہ سیاسی جماعتیں ختم ہوتی ہیں. لیکن ایک چیز جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ اس سے پہلے یہ ہائبرڈ نظام آنے سے پہلے یہ ہوتا تھا علینا کہ سیاسی جماعتیں جب ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تھیں تو وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کو ایک اکٹھے مل کر ان کے خلاف فائٹ بیک بھی کر سکتی تھی جمہوریت کے لیے. ہم نے یہ دیکھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ جن کی جتنی مرضی ان کی لڑائی تھی اس کے باوجود وہ چارٹر آف ڈیموکریسی انہوں نے سائن کیا، وہ اکٹھے ہوئے، وہ آئے، مشرف کی جو ہے ڈکٹیٹرشپ بھی ختم ہوئی، کس طریقے سے جمہوریت کی بحالی ہوئی. لیکن اب یہ جو ہائبرڈ نظام کا جو ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے اور میں سمجھتی ہوں جو سب سے بڑا جو ڈینجرس چیز ہے ہماری جمہوریت کے لیے وہ یہ کہ اب ساری جماعتوں نے یہ دیکھا ہے کہ بات آپس میں نہیں کرنی، صرف اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو چیز ڈالی گئی یہ عمران خان صاحب کو کہتی نہیں سیاسی جماعتیں، جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بھی آئی کہ ہم سے بات کر لے، بلکہ جب ان کی اپنی حکومت بھی تھی تب بھی ایز اپوزیشن لیڈر بھی شہباز شریف صاحب کہتے رہے چارٹر آف اکانومی، اور وہ کہتے تھے بات کریں. عمران خان صاحب نے جو ایک روایت ڈال دی، ریت ڈال دی کہ میں نے صرف اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی ہے، ان کو ہی خوش رکھنا ہے، یا ان کے ساتھ ہی اگر معاملات ٹھیک نہیں بھی رہتے تو دوبارہ انہی سے ٹھیک کرنے، سیاسی جماعتوں کو میں نے انگیج نہیں کرنا. یہ میرے خیال میں جو روایت ڈالی گئی ہے یہ بہت ڈینجرس ہے ہمارے پورے جمہوری سسٹم کے لیے، کیونکہ اب ہر کوئی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہی جانا چاہتا ہے. اور اسی لیے یہ ہائبرڈ نظام کی جو پرماننس نظر آ رہی ہے نا، مجھے اس کا بڑا خوف ہے کہ اس کو رول بیک کرنا بہت مشکل ہوگا. نہیں، میں سب اس حد تک نہیں تھے انٹرینچ جو اب ہے ہر چیز کے اندر. تو یہ جب تک اگر تو سیاستدان اکٹھے ہو جاتے، اگر مل بیٹھ کر ایون پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے دوران بھی اگر پی ٹی آئی ساتھ بیٹھ جاتی، ان سے بات کر لیتی، انہوں نے اسمبلیوں سے باہر کا رخ کیا، پھر اسمبلیاں توڑ بھی دی، نیشنل اسمبلی سے باہر چلے گئے، باقی وہ سپیس کنسیڈ کرتے چلے گئے اور اس کے بعد وہ سپیس واپس گین کرنا بڑا مشکل ہوتا چلا گیا. محمل مجھے یہ بتائیں کہ 2006 بالکل صحیح کہا آپ نے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی بڑا لینڈ مارک ایگریمنٹ وہ ایکارڈ تھا. اچھا، اس کے بعد کیا ہوا؟ کیا آمریت ویسے ہی ختم ہوئی، یا ہم نے پھر جنرل مشرف سے نیگوسیشنز کی اور جنرل مشرف سے نیگوسیشنز کر کے ایک راستہ بنانے کی کوشش کی، اور جنرل مشرف کے ساتھ ہی پھر وہ این آر او ہوا. پھر بے نظیر بھٹو اس این آر او کے تحت ان کو نہیں آنا تھا لیکن وہ توڑ کر آئی این آر او، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ہمارے سامنے ہے. نواز شریف صاحب 2018 میں ابھی جو آئے ہیں نواز شریف صاحب، تو یہ کیا بات ڈھکی چھپی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی گفتگو کی گئی؟ عدم اعتماد کی تحریک جب آئی، عدم اعتماد کی تحریک میں وہ سارے پارٹنرز جو 2018 میں عمران خان کے ساتھ تھے وہ کیا از خود آ گئے، ان کا ضمیر جاگ گیا کہ وہ ساتھ آ گئے؟ تو ہمارے یہاں اسٹیبلشمنٹ سے ہی گفتگو شروع کی جاتی ہے. ہونا نہیں چاہیے.
नहीं, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखिए लीना, मैं ये कहना चाह रही थी कि ये किसी ने नहीं कहा कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की वजह से एस्टैब्लिशमेंट का पॉलिटिकल रोल खत्म हो चुका था कंप्लीटली। ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि पाकिस्तान की पूरी तारीख है, सियासी तारीख है हमारे यहाँ। उसमें तो लिखा ही यही था चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में महमल। नहीं मल साहब, मैं जो बात मैं ये कह रही हूँ कि उसके बाद हुआ ये कि इन दो पार्टीज ने कहा कि हम इस्तेमाल नहीं होंगे एस्टैब्लिशमेंट के हाथों एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे की गवर्नमेंट्स गिराने में, साजिशों में, और वो हमने देखा। और इसीलिए प्रोजेक्ट इमरान भी जो है वो लॉन्च किया गया, इसलिए ताकि एक थर्ड फोर्स लाई जाए जो एस्टैब्लिशमेंट के हाथों इस्तेमाल भी होगी इन सियासी जमातों के, और उनकी बात भी मानेगी। अच्छा, वो हाइब्रिड निजाम हम पर जो है वो मुसल्लत हो चुका 2018 के अंदर, और वो अब तक मैंने वो गया नहीं कहीं। अब वाली जो हुकूमतें हैं, इन सब ने अब यही देखा है कि क्योंकि इमरान खान तो किसी पॉलिटिकल स्टेक होल्डर से बात करने को तैयार ही नहीं, किसी सियासी जमात से बात करने को तैयार ही नहीं, वो सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से बात करना चाहते हैं। वो जब उनको मीर जाफर, मीर सादिक भी कहते हैं, तब भी वो उनसे प्रेसिडेंसी में मिल रहे होते हैं। वो अभी भी रऊफ हसन साहब ने क्या बात की कि वो जो एक कमेटी है एस्टैब्लिशमेंट से बात करने की, हम उनसे बात करने को तैयार है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दूसरे सवाल के साथ वापस आएंगे। हम ज़रा स्ट्रीट क्राइम की बात करेंगे, ख़ासकर रमज़ान में कराची से मुतल्लिक जो आदाद शुमार सामने आए हैं बड़ी तशवीशनाक। इसके ऊपर MQM का एक उसूली मौक़िफ़ है। वो ये कहते हैं कि जी रेंजर्स को पूरे सिंध में इख्तियारात दिए जाएं, जैसे नेबरहुड वॉचिंग होती है उस तरह का कोई सिक्योरिटी सिस्टम लाया जाए, और ये जो सारा का सारा मामला है इसको कड़ी सख्ती से और कड़ी निगरानी इसकी की जाए ताकि स्ट्रीट क्राइम में कुछ कमी आ सके। साथ ही साथ ख्वाजा इजहार साहब ने यह भी कहा कि सिंध हुकूमत ने विफाक को ब्लैकमेल करके अपनी मर्जी का IG लगवाया है, और वो क्या कर रहे हैं वो सबके सामने है। ऐसा लगता है कच्चे के डाकुओं में खुशी की लहर दौड़ गई है उनकी वजह से। ऑब्वियसली पीपल्स पार्टी इसके ख़िलाफ़ बात करती है, वो कहती है ऐसा कुछ नहीं है। ख्वाजा इजहार साहब तो नून लीग के तर्जुमान है। अच्छी शोहरत का IG लगवाने पर ख्वाजा इजहार को इतना बुरा क्यों लग रहा है? अमनो अमान पर जो गुफ्तगू की जा रही है MQM की तरफ से ख़ास तौर पर, वो महज सियासी है, उसमें कोई सब्सटेंस नहीं है। मज़हर साहब क्या समझते हैं, MQM या पीपल्स पार्टी, किसका मौक़िफ़ ठीक है? दोनों का ही मौक़िफ़ गलत है, इसलिए कि दोनों ही जो है पार्टनर्स भी रहे हैं, हुकूमतों में भी रहे हैं, और ये स्ट्रीट क्राइम आज का मसला तो नहीं है। अमनो अमान कई IG आए चले गए, अपने अपने मतलब के IGs ला के आप लगा के काम कर लें। बेसिकली स्ट्रीट क्राइम को पहले समझें तो कि स्ट्रीट क्राइम है क्या, और ये जो आदाद शुमार हैं ये सिर्फ 30% स्ट्रीट क्राइम्स के हैं, क्योंकि बाकी तो लोग जाते ही नहीं थानों में, इसलिए कि आपके थाने इस काबिल ही नहीं है कि वहाँ जाके कोई कंप्लेंट दे। अब जराइम क्या हो रहे हैं? अब आपको पता है कि ताज़ा जराइम ये हो रहे हैं कि आपकी गाड़ियों से बैटरी गायब हो जाती है, खड़ी खड़ी गाड़ियों से, इस तरह के आप पता चलता है गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, पता चलता है बैटरी निकाल के ले गए। ये इस्तिलाह कहाँ से आई है? ये इस्तिलाह आई है जब मोबाइल छीने गए, मोबाइल छीनों की वारदातों में इजाफा हुआ चंद साल पहले, वरना तो शहर में जो भी क्राइम हो सड़क पे वो स्ट्रीट क्राइम होता है। लेकिन ये चीज़ बढ़ती चली गई, इसलिए इस शहर में सबको पता है मोबाइल छिनते कहाँ हैं और मोबाइल बिकते कहाँ हैं। बट ये MQM जो बात कर रही है कि रेंजर्स के हवाले कर दिया जाए सिक्योरिटी का, आप समझते हैं मुतालबे में 89 से है रेंजर्स, बट सर उनको इस तरह के क्राइम्स के लिए थोड़ी मैंडेट है। इस तरह के आप इख्तियार दे दें तब भी नहीं होगा मसला अच्छा, हल। नहीं इसलिए कि हमारे यहाँ देखिए ये नेक्सस है। अगर आप 2013 का कराची बदअमनी केस का 156 सफ़ात का फैसला पढ़ें ना, और उसमें जो डायरेक्शंस हैं उसको पढ़ें, तो उसको आपको अंदाज़ा होगा कि कितना सीरियस मसला है। 2013 का ऑपरेशन बहुत इफेक्टिव ऑपरेशन था, लेकिन स्ट्रीट क्राइम की तरफ उसने भी थे। स्ट्रीट क्राइम्स क्यों होता है, कहाँ होता है? इसलिए कि आपके यहाँ ट्रांसपोर्ट का मसला का लिंक्ड है स्ट्रीट क्राइम से, सड़कें टूटी फूटी हैं, जहाँ भी ट्रैफिक जैम होगा, जहाँ भी गाड़ियाँ रुकेंगी बड़ी तादाद में, वहाँ हमेशा हमेशा लुटेंगे लोग हमारे यहाँ। और चूँकि लोग थाने नहीं जाते, लोग मोबाइल छिन गया, लोग नहीं जाएंगे, बहुत कम लोग जाते हैं थानों में, तो हमारे यहाँ एक कॉम्पैक्ट पॉलिसी कंट्रोल क्यों नहीं हो पा रहा है? इतना ये मल्टी डायमेंशनल इशू है, इसके ऊपर मेरा ख्याल है जितनी बात की जाए कम है। महदूद वक्त में हम कोशिश करते हैं इसको जितना समेट सके। अलीना सिर्फ एक लाइन देखिए, इसलिए चीज़ें नहीं हो रही कि हम करना नहीं चाहते। पिछले 10-15 साल हो गए हैं सेफ सिटी प्रोजेक्ट को, हर मरतबा आके हर चीज़ डिले कर दी जाती है। इतनी बड़ी तादाद में एक स्ट्रीट क्रिमिनल्स के ऊपर 25 FIRs हैं, और वो सब के सब जमानत पर रिहा होता है। आज तक किसी ने नहीं पूछा उनकी श्योरिटी कौन देता है, उनकी श्योरिटी को वो किया जाता है। वो जेल से निकलता है तो पहला फोन किसको करता है? वो
وہ اپنے گھر اپنے ساتھی کو فون کرتا ہے کہ سامان لے آؤ, جی سر, اس کے بعد بھی چلا جاتا ہے اس لیے کہ اسے پتہ ہوتا رہا ہو. تو میرا خیال ہے اس کو ہم جب تک سمجھیں گے نہیں اسٹریٹ کرائم کو, ہم کبھی بھی اس پر قابو پا نہیں سکتے. اور اگر سیاست ہوتی رہے گی تو کس طرح سے سیاست ہوگی, یہی ہوتا ہے. اس صوبے کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو سیاسی رنگ دے دیتے ہیں. اچھا فخر یہ بتائیے گا, یہ صحیح بات آپ کو لگتی ہے, سیاست ہو رہی ہے اس کے اوپر, معاملے کے اوپر, اسی وجہ سے معاملہ بگڑتا جا رہا ہے؟ خاص کر یہ جو بات ہو رہی ہے کہ اب ایم کیو ایم اور نون لیگ کیونکہ زیادہ اتحاد ان کا قریبی ہو گئے ہیں, اتحادی ہو گئے ہیں, تو اس وجہ سے وہ ذرا اور زیادہ تگڑے ہو گئے ہیں ایم کیو ایم والے, اور زیادہ سیاست کر رہے ہیں. علینا, میں سمجھتا ہوں یہ دونوں طرف سے سیاست ہو رہی ہے, ایم کیو ایم بھی اور پیپلز پارٹی بھی. حالانکہ کس صوبے میں کس آئی جی کو لگانا ہے اور کون سے بیوروکریٹ کو لے کے آنا ہے, یہ تمام تر طریقہ کار دونوں سیاسی جماعتوں کو بھی پتہ ہے کہ پولیس سروس ایکٹ کے تحت کن جو رولز ہیں ان کے تحت کن اصولوں کے تحت جو ہے وہ صوبائی حکومت 3 نام بھیجتی ہے, ان میں سے وفاق ایک سلیکٹ کر کے دے سکتی ہے. اگر ان کو پسند نہیں ہے تو جو مرکزی حکومت ہے وہ 3 نام صوبائی حکومت کو بھیج دیتی ہے کہ آپ ان میں سے کوئی ایک وہ سلیکٹ کر لیں. دیکھیں, یہ اپوائنٹ کرنا کوئی بھی صوبے میں جو آئی جی ہے یا جو چیف سیکریٹری ہے, یہ تو ان کا ثوابدید ہے صوبوں کی. لیکن جو یہ اسٹریٹ کرائم کی آپ بات کر رہی ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ یہ پولیٹیکل ول سے ہی ختم ہو سکتا ہے, جب تک کہ جو سیاسی جو حکمران جماعت ہے اس صوبے کی متعلقہ وہ پریشرائز نہیں کرے گی جو پولیس ہے اور جو باقی لا انفورسمنٹ کے جو ادارے ہیں ان کو, تب تک یہ اسٹریٹ کرائم ختم نہیں ہوں گے. اور یہ ہو نہیں سکتا کہ جو متعلقہ علاقے میں ایس ایچ او ہو ان کو معلوم نہ ہو کہ اس ایریا میں کون کون سے نون جو ہے وہ اسٹریٹ کرمنل ہیں, اور ان کو ٹریس کرنا کوئی مشکل نہیں ہے آج کل کے دور میں, جو ٹیکنالوجی کے دور میں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں جو پولیٹیکل ول ہے وہ زیادہ اہمیت کی حامل ہے, کہ وہ اگر جب چاہیں گے تو اس ٹائم ہی یہ جو اسٹریٹ کرائم ہے یہ ختم کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کی کمی کیوں نظر آتی ہے؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. ویلکم بیک. سلیم صافی صاحب, یہ پری ایمپٹ کیا جا رہا تھا جب ہم وفاق کے اتحاد کی بات کر رہے تھے کہ سندھ کا مسئلہ ایم کیو ایم پیپلز پارٹی جب یہ ساری جماعتیں مل کے بیٹھیں گی تو اس میں بون آف کنٹینشن ہوگا, اور اب وہی ہوا. کیا سمجھتے ہیں کتنا آگے جا سکتا ہے؟ اور آف کورس اب پیپلز پارٹی کے لیے سندھ کو اور ان کی ضروریات کو نظر انداز کیے بغیر کیا آگے چلنا ممکن ہے؟ دیکھیے, ویسے تو پورے پاکستان میں امن و امان کا مسئلہ تسلی بخش نہیں ہے, اور پولیس کو ہم نے بہت زیادہ پولیٹیسائز کر دیا ہے. اور دوسری طرف یہ بھی ہے کہ سیاسی جماعتیں میرٹ پہ موقف نہیں اپناتی, بلکہ وہ سیاست کے آئینے میں لا اینڈ آرڈر جیسے ایشوز کو بھی دیکھتی ہیں. اور اس وقت بھی پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے مابین اس معاملے پہ سیاست ہو رہی ہے. لیکن کچھ چیزیں سندھ کے حوالے سے مختلف بھی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں اسٹریٹ کرائمز کی جو بات کی, اب یہ کتنے ظلم کی بات ہے. لاہور بھی بہت بڑا شہر ہے, لاہور میں سیف سٹی بن گیا, لیکن اتنا عرصہ ہو گیا اور کراچی میں ابھی تک سیف سٹی نہیں بنا. اسی طرح میٹرو یا اورنج لائن ٹرین, یہ چیزیں کراچی کی ضرورت تھی. پہلی فرصت میں کراچی کی ضرورت تھی کیونکہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, لیکن اس کو یہ نہیں دی گئی, اور خود اس کے حکمران جو ہے ان کی بھی یہ پریارٹی پھر کراچی اور حیدرآباد سے زیادہ ان کے اپنے حلقوں اندرونی سندھ پہ ہوتی ہیں. اس وقت آپ پیپلز پارٹی والوں سے پوچھیں کہ آپ کوئی کارنامہ بتا دیں تو وہ آپ کو اندرونی سندھ سے متعلق بتائیں گے. پھر یہ بھی زیادتی ہے. یقیناً رینجر اور فوج کو بلانا مسئلے کا حل نہیں ہے, لیکن یہ زیادتی ہے کہ آپ کراچی کے کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے تو رینجر بلاتے ہیں, لیکن کچے کے جو صورتحال ہے ادھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں اندرونی سندھ میں نہیں ہونا چاہیے رینجر. تو اگر رینجر آپ کراچی میں رکھتے ہیں تو پھر آپ کو باقی سندھ میں بھی رکھنا چاہیے. تو اس لحاظ سے ایم کیو ایم کا موقف درست ہے. اچھا, لیکن جو کچے کے ڈاکو ہیں اس کے لیے تو ایک گرینڈ آپریشن جاری ہے نا, تو وہ تو کیا دونوں سچویشنز کو کمپیئر کرنا چاہیے, اور اس کی حیت ہی بالکل مختلف ہے. یہ تو ہم نے جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے ہم یہ سن رہے کہ کچے کے اس کے لیے گرینڈ آپریشن جاری ہے, لیکن وہ روز بروز وہ صورتحال خطرناک ہوتی جا رہی ہے. لوگ عدم تحفظ کے شکار ہیں. یہاں ہمارے کے پی تک سے لوگوں کو ویلا پوسلا کر یا ادھر اغوا کیا جاتا ہے, ادھر یرغمال رکھا جاتا ہے. اچھا محمد, آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ کیا واقعی میں یہ صرف سیاست ہو رہی ہے, یا ڈو یو تھنک ناؤ پیپلز پارٹی نیڈ ٹو اسٹینڈ اپ, اور جو کراچی کے مسئلے مسائل ہیں, معاملات ہیں جس میں سیکیورٹی سب سے بڑا مسئلہ, اس کو ایڈریس کرنا ہی پڑے گا, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے؟
देखिए रीना, मेरे ख्याल में एक तो एमकेएम और पीपल्स पार्टी जो दोनों है, दोनों का मौकफ से मैं कंप्लीटली एग्री नहीं करती, क्योंकि बात ये है, अनफॉर्चुनेटली हमने पहले भी इस शो में डिस्कस किया कि था कराची जैसे बड़े शहर एक लावारिस शहर है, उसकी ओनरशिप ही कोई पॉलिटिकल पार्टी लेने को तैयार नहीं। वहां पर जब भी कोई मसला होता है तो हम ब्लेम गेम ही देखते हैं, यानी कि पीपल्स पार्टी एमकेएम के ऊपर लगा दे, एमकेएम पीपल्स पार्टी के ऊपर लगा दे। आपकी भाई ये चौथी हुकूमत है सूबाई आपकी पीपल्स पार्टी की, पुलिस आप ही के अंडर आती है, सूबाई हुकूमत के अंडर ही आती है, तो पुलिस ही एक बेसिकली जो असल हल है इस सारे मसले का, स्ट्रीट क्राइम को कम करने का, वो ये पैरामिलिट्री की बात है जिस तरह एमकेएम करिए। रेंजर्स तो एक शॉर्ट टर्म चीज हो सकती है, लॉन्ग टर्म नहीं है सोल्यूशन। लॉन्ग टर्म सोल्यूशन पुलिस ही है। आपको पुलिस की नफरी भी ज्यादा करनी पड़ेगी, आपको पुलिस का इंतजाम भी बेहतर करना पड़ेगा। हमारे गली मोहल्ले में अगर कोई चीज होती है तो उधर के एसएचओ को पता होता है, उधर के थाने को पता होता है कि यहाँ पर कौन क्रिमिनल है कौन नहीं है, नेटवर्क क्या चल रहा है, वही उसका जो है वो प्रॉपर सद्देबाब कर सकते हैं। एक और भी प्रॉब्लम है लीना, कि हमने देखा कि ये खबरों में भी आता है, मीडिया के अंदर भी बहुत आता है कि जी थाने जो हैं वो बिकते हैं, यानी कि एसएचओ और इस तरह ये जो ट्रांसफर पोस्टिंग बहुत ज्यादा होती हैं, ये दूसरे मुल्क में, बाकी मुल्क में भी ये होता है और ये सिंध के अंदर भी होता है। ये रुझान जो है ये रोकना चाहिए। उसकी वजह ये कि अगर आपने एक्चुअली अच्छा, दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग। हम सिंध की बात तो कर रहे हैं, बट सलीम साफी साहब ने अभी जो लाहौर की बात की, दीगर इलाकों की बात की ना, उसने मुझे प्रॉम्प्ट किया ये डॉन का मैं ऐड करना चाह रही हूं लीना। अच्छा, मैं डॉन का 23 मार्च का मैंने आर्टिकल खोला है जिसमें कहते हैं कि लाहौर में भी पिछले 80 दिनों के दौरान 74,000 क्रिमिनल केसेस हुए हैं। रमज़ान के 10 दिनों में 1000 चोरियां, चकारियां, जिसको हम स्ट्रीट क्राइम कहते हैं, स्नैचिंग की वारदातें वो हुई हैं। तो हम कराची की बात तो कर रहे हैं, लेकिन क्या वाकई में आप वहाँ पर रहती हैं, आपके पास रिपोर्ट्स हैं, बड़ी बाखबर सहाफ़ी हैं आप, क्या लाहौर के भी हालात इतने ही बुरे? देखिए लीना, ये हुआ है, ये बात है कि लाहौर के अंदर भी इस तरह के वाकयात हो रहे हैं। लाहौर के अंदर फिर भी कोई ओनरशिप लेता है, यानी कि हुकूमत भी ओनरशिप लेती है, पुलिस भी ओनरशिप लेती है। यहाँ पर अच्छा, यहाँ पर सेफ सिटी कैमराज भी है, यहाँ पर इतनी फैसिलिटीज होने के, विजिलेंस होने के बावजूद साफी साहब ने जो बात की है कि सेफ सिटी अभी तक प्रॉपर कैमराज नहीं लग सके कराची के अंदर, यानी कि ये एक हुकूमत चौथी बार आई है, कैसे नहीं लग सके? यानी कि आप पंजाब के अंदर 18 नए शहरों के अंदर लगने जा रहे हैं, तो कराची के अंदर क्यों नहीं लग सके? ये बहुत जरूरी है ये चीजें, मेरे ख्याल में तो ओनरशिप लेने की बहुत जरूरत है। पुलिस की आपने कैपेसिटी बढ़ानी है, पुलिस के आपने रिसोर्सेज बढ़ाने हैं, पुलिस के आपने तादाद बढ़ानी है, आपने पुलिस को एक स्टेबिलिटी देनी है। ऐसा नहीं होना कि सियासी तौर के ऊपर उनकी ट्रांसफर पोस्टिंग और इस तरह की चीजें, वो जब उधर होंगी वो प्रॉपर मॉनिटर करेंगी। ये लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पुलिस ही हल कर सकती है लीना, ये पैरामिलिट्री फोर्सेस नहीं कर सकती। वो शॉर्ट टर्म सोल्यूशन है, प्लीज डोंट गो फॉर शॉर्ट टर्म सोल्यूशन, गो फॉर लॉन्ग टर्म सोल्यूशन। बड़े सीरियस ये इशू है, इसके ऊपर काम होना चाहिए और सियासत से इसको बालातर रखना चाहिए। ये हम सब की और आपके साथ भी कल को हो सकता है, किसी के नहीं है चोर डाकू। सो विद दैट, अल्लाह हाफिज।